इससे वो वक्त में आकर मजबूर ना हो। ये बात जरूर समझें, मजबूर होता है इंसान जब किसी, मैंने ऐसे साथी देखे हैं जिनको सिर्फ ये होता है कि हम मस्जिद में है, लेकिन जिस वक्त मस्जिद वालों ने छुट्टी कर दी वो बेचारे 3-3 दिन तक, मैं नाम नहीं लूंगा यहाँ पे, 3-3 दिन तक बगैर तेल के सब्जी खाई। ये मैं कह रहा हूँ आपको, अल्लाह करेगा, मैंने ऐसे साथी देखे। इसलिए नमाज पढ़ाने के साथ साथ काम सीखें, बच्चों को पढ़ाने के साथ साथ काम सीखें। कुछ साथी बिजनेस कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, कई ने अपनी दुकानें खोली, अच्छी बात है। कुछ साथी अमामे, अत्तर, टोपियाँ, कपड़े वगैरह वगैरह बेच रहे हैं, वो भी अच्छी बात है। चलिए, कहीं ना कहीं से जरिया तो है ना, सिर्फ मस्जिद के ऊपर नजर नहीं है। और खुदारा ये साथी ये कोशिश बंद करें एक दूसरे की जगह पर कब्जा करें। अब जिस साथी की जगह आप बैठे हो, क्या उसके बीवी बच्चे नहीं है? शर्म आनी चाहिए ऐसी सोच। क्या कर रहे हैं कि जिसने आपको अपनी जगह पर उसने यकीन से रखा है, और किसी के यकीन तोड़ना अच्छी बात नहीं है, इसको खयानत कहते हैं। अमानत के तौर पर आपको कोई अपनी जगह पे रख रहा है, बाद में आप उसके जगह ही खा लेते हैं, फिर वो बेचारा अपना सामान उठा के फिरता है गलियों गलियों में बीवी बच्चों को। क्या ये मुनासिब है? भाई जरा होश करो, होश के नाखून लो। उसके भी बीवी बच्चे हैं, उसके भी माँ बाप हैं। जिसकी गर्दन पर छुरी चलाकर आप जगह पकड़ते हैं, क्या वो कहाँ जाएगा? क्या वो मजबूर नहीं होता है? इसलिए अल्लाह से तौबा करें। ऐसे जो साथी इस चीज के अंदर मिलावट है, वो इससे तौबा करें, ऐसा मत करें। और मैं इस वीडियो के जरिए से एक और बात आप तक पहुंचाना चाहता हूं, किसी के साथ साथ मदारिसीन भी इस चीज का ख्याल रखें। अपने असातिज़ा की तनख्वाह को इतनी मिकदार में करें जिससे उनकी ज़रूरियात पूरी हो, जिससे वो मजबूर ना हो। और बीच बीच में अपने असातिज़ा को कुछ हदाया पेश करें कि ये आपकी ज़रूरियात है। अब वक्त बदल चुका है, अब हर दिन ज़रूरियात ज़्यादा ही बढ़ रही है। आज 10 रुपये लेकर बच्चा बाजार नहीं जाता, शर्माता है, स्कूल नहीं जाता है। इसलिए अपने असातिज़ा की तनख्वाह के अंदर भी थोड़ी सी और ज़्यादा बढ़ाए, थोड़ा सा, ताकि उनका हौसला बढ़ाए। सिर्फ उनकी तनख्वाह के ऊपर 8,000 10,000 से क्या बनता है? मैं फिर से यही कह रहा हूं, कोशिश करें अपने असातिज़ा की कदर करें। एक उस्ताद को पता है कि एक बच्चे को अलिफ पढ़ाने के अंदर कितनी मेहनत लगती है, कितनी तकलीफ होती है, वो उस्ताद को पता है। भाई एक शिकायत ये भी आती है कि बहुत सारे हजरात ऐसा करते हैं कि एक दूसरे साथी की जगह पर कब्जा करते हैं। ये भी गलत है, ये सही नहीं है। जो साथी किसी साथी को यकीन से अपनी जगह नमाज के लिए रखता है, 10 दिन के लिए, महीने के लिए, कुछ वक्त के लिए, तो वहां से आके वो जिस साथी की जगह थी, जो पहले वहां था, वो गायब बेचारा, वो मस्जिद वालों को अपनी पट्टी पढ़ाकर उसको निकलवा देता है। तो मैं ऐसे साथियों से गुजारिश करूंगा, भाई अल्लाह का खौफ करो, कुछ थोड़ा सा अल्लाह से डरो। भाई ऐसा क्यों कर रहे हो? अगर कोई, मैं किसी साथी को यकीन के साथ अपनी जगह पे रखता हूँ कि भाई जब तक मैं घर से आऊँ, जब तक मैं कहीं अपनी मजबूरी से वापस आ जाऊँ, अपने काम से वापस आ जाऊँ, मेरी जगह पर आप नमाज पढ़ाओ, तो कि मैं क्या गलत करता हूँ? मैं सोचता हूँ कि चलो ये 10 दिन जहाँ ये बैठा है, इन 10 दिन के अंदर इसको जो हदिया बनेगा वो दे देंगे, बात खत्म। लेकिन कुछ साथी ऐसा करते हैं, बहुत सारी शिकायतें आती हैं, सुनने को मिलता है कि एक दूसरे की जगहों पर कब्जा किया जाता है। छोड़िए सब कुछ एक तरफ, लेकिन एक इंसानियत के नाते कि हम इंसान हैं, हमारे सीने के अंदर ऐसा दिल होना चाहिए कि हम एक दूसरे की मजबूरी, एक दूसरे की ज़रूरत और एक दूसरे की मजबूरी को समझें। अगर हम किसी की जगह पर कब्जा करेंगे, जिन मस्जिद वालों ने उसको निकाला, क्या वो मस्जिद वाले आपको रखेंगे? ये आपको यकीन है? जिन मस्जिद वालों ने उसको, पहले वाले इमाम साहब को निकाला, सिर्फ आपके कान भरने पर आपको सिलेक्ट कर दिया, क्या वो मस्जिद वाले बाद में आपको वहां रखेंगे? अगर आपकी छोटी सी गलती भी हो गई, इस बात की क्या गारंटी? भाई मैं तो हमेशा अपने साथियों से बात कहता हूँ
کہ صرف مسجد یا مسجد کے اوپر ہی نظر مت رکھیں کہ میں امام ہوں بس اس سے جو تنخواہ ملے گی اس سے میرا گزارا ہوگا. ایسا نہیں ہے. زمانہ بدل چکا، ضروریات دن بدن بڑھ رہی ہے. نماز بھی پڑھائیے، یہ بھی ہم پڑھائیں گے، اور کون پڑھائے گا؟ ہم نہیں پڑھائیں گے، اور کون پڑھائے گا؟ اچھی بات ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ بات ذہن میں رکھیں کہ اپنا ایسا کچھ کام کھولیں، کچھ کام سیکھیں جس سے آپ اپنے گھر کو، اپنی ضروریات کو پورا کر سکیں. کب تک آپ مسجد والوں کے بھروسے پر رہیں گے؟ میرے بھائی، میں کئی سالوں سے، اب 6-7 سال سے میں بھی امامت کرتا ہوں. دیکھیے، میں نے دیکھا، میں جانتا ہوں ان حالات کو، ان گٹس کو، ان کانٹوں سے میں گزر کے آیا. مجھے پتا ہے کہ یہ کسی کے نہیں ہوتے. چھوٹی سی غلطی پر بھی آپ کی چھٹی کر دیں، چھوٹی سی غلطی آپ دیکھیں گے فوراً آپ معافی بھی مانگ لیں گے. اللہ کے یہاں معافی ہوتی ہے، لوگوں کے یہاں معافی نہیں ہوتی. لوگ معاف نہیں کرتے. اس لیے مسجد کے ساتھ ساتھ اپنا کچھ بزنس کھولیں، پڑھانے کے ساتھ ساتھ اپنا کچھ کام سیکھیں، کچھ سکل سیکھیں جس سے آپ مجبور نہ ہو، کہ اللہ نہ کرے کہ کوئی کسی کو کہیں جگہ سے چھٹی ہو گئی، کہیں سے کچھ نہ کچھ مجبوری آتی ہے یا کچھ ایسے شکایتیں سامنے آتی ہے جس کی وجہ سے مدرسہ چھوڑنا پڑتا ہے، مساجد چھوڑنی پڑتی ہے، تو پھر مجبور ہو جاتے کئی سارے، کیونکہ ان کے پاس ایک ہی تجربہ ہوتا ہے، یا تو نماز پڑھانے کا، یا تو بچوں کو پڑھانے کا، یا مدرسے کے اندر پڑھانے کا، یا مسجد کے اندر نماز پڑھانے کا. باقی کچھ ہوتا ہی نہیں ان کے پاس. تو اس کے ساتھ ساتھ ضروری ہے کہ ہم کچھ کام سیکھیں. وہ ساتھی کام ضرور سیکھیں جو حافظ ہے، قاری ہے، اگر مولانا بھی ہے، جو بھی عالم ہے، اس کے ساتھ ساتھ میں کچھ اپنا کام چلانا چاہیے جس سے وہ وقت میں آ کر مجبور نہ ہو. یہ بات ضرور سمجھیں. مجبور ہوتا ہے انسان جب کسی، میں نے ایسے ساتھی دیکھے جن کو صرف یہ ہوتا ہے کہ ہم مسجد میں ہیں، لیکن جس وقت مسجد والوں نے چھٹی کر دی، وہ بیچارے 3 دن تک، میں نام نہیں لوں گا یہاں پہ، 3 دن تک بغیر تیل کے سبزی کھائی. یہ میں کہہ رہا ہوں آپ کو، اللہ کرے گا. میں نے ایسے ساتھی دیکھے. اس لیے نماز پڑھانے کے ساتھ ساتھ کام سیکھیں، بچوں کو پڑھانے کے ساتھ ساتھ کام سیکھیں. کچھ ساتھی بزنس کر رہے ہیں، بہت اچھی بات ہے. کئی نے اپنی دکانیں کھولی، اچھی بات ہے. کچھ ساتھی عمامے، عطر، ٹوپیاں، کپڑے وغیرہ وغیرہ بیچ رہے ہیں، وہ بھی اچھی بات ہے. چلیے، کہیں نہ کہیں سے ذریعہ تو ہے نا، صرف مسجد کے اوپر نظر نہیں ہے. اور خدا را یہ ساتھی یہ کوشش بند کریں ایک دوسرے کی جگہ پر قبضہ کریں. اب جس ساتھی کی جگہ آپ بیٹھے ہو، کیا اس کے بیوی بچے نہیں ہیں؟ شرم آنی چاہیے ایسی ساتھی. کیا کر رہے ہیں؟ جس نے آپ کو اپنی جگہ پر اس نے یقین سے رکھا ہے، اور کسی کے یقین توڑنا اچھی بات نہیں ہے. اس کو خیانت کہتے ہیں. امانت کے طور پر آپ کو کوئی اپنی جگہ پہ رکھ رہا ہے، بعد میں آپ اس کے جگہ ہی کھا لیتے ہیں. پھر وہ بیچارہ اپنا سامان اٹھا کے پھرتا ہے گلیوں میں بیوی بچوں کو. کیا یہ مناسب ہے؟ بھائی ذرا ہوش کرو، ہوش کے ناخن لو. اس کے بھی بیوی بچے ہیں، اس کے بھی ماں باپ ہیں. جس کی گردن پر چھری چلا کر آپ جگہ پکڑتے ہیں، کیا وہ کہاں جائے گا؟ کیا وہ مجبور نہیں ہوتا ہے؟ اس لیے اللہ سے توبہ کریں. ایسے جو ساتھی اس چیز کے اندر ملاوث ہے، وہ اس سے توبہ کریں، ایسا مت کریں. اور میں اس ویڈیو کے ذریعے سے ایک اور بات آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں. کسی کے ساتھ ساتھ مدارسین بھی اس چیز کا خیال رکھیں. اپنے اساتذہ کی تنخواہ کو اتنی مقدار میں کریں جس سے ان کی ضروریات پوری ہوں، جس سے وہ مجبور نہ ہوں. اور بیچ میں اپنے اساتذہ کو کچھ ہدایہ پیش کریں کہ یہ آپ کی ضروریات ہے. اب وقت بدل چکا ہے، اب ہر دن ضروریات زیادہ ہی بڑھ رہی ہیں. آج 10 روپے لے کر بچہ بازار نہیں جاتا، شرماتا ہے، سکول نہیں جاتا ہے. اس لیے اپنے اساتذہ کی تنخواہ کے اندر بھی تھوڑی سی اور زیادہ بڑھائے، تھوڑا سا، تاکہ ان کا حوصلہ بڑھائے. صرف ان کی تنخواہ کے اوپر 8,000 10,000 سے کیا بنتا ہے؟ میں پھر سے یہی کہہ رہا ہوں، کوشش کریں اپنے اساتذہ کی قدر کریں. ایک استاد کو پتا ہے کہ ایک بچے کو الف پڑھانے کے اندر کتنی محنت لگتی ہے، کتنی تکلیف ہوتی ہے، وہ استاد کو پتا ہے. اللہ رب العزت ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے.